السلام علیکم. بہت سے لوگ رابطہ کر رہے ہیں کہ 12 تاریخ کو تاریخ تھی کیا ہوا. میرے علم کے مطابق تو 20 مارچ کی تاریخ پڑی تھی. اگر 12 تھی تو مجھے نہیں پتا, اگر کسی کو پتا ہو تو وہ ہمارے ساتھ اس بارے میں معلومات شیئر کر سکتے ہیں, لیکن میرے علم کے مطابق 20 مارچ کو تاریخ ہے. اگر کوئی جانا چاہتے تو چلے جائے, یہ ایک اچھی بات ہوگی, کیونکہ حال احوال پوچھنا چاہیے. اسی لیے تو یہ لوگ جو ہے نا لوگوں کو بار بار لوٹ رہے ہیں کہ کوئی ان کا پیچھا نہیں کر رہا ہے. رمضان کی وجہ سے میں تو نہیں جا سکوں گا, لیکن قریب و جوار میں جو لوگ رہتے ہیں پنڈی اسلام آباد والے, کم از کم ان کو تو ادھر جانا چاہیے.